جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی تھی جس کے مقدر گدائی تیرے در کی قدرت دکھائی تیرے در کی قدرت نے راہ دکھائی تیرے در میں بھول گیا دکھائی تیرے در کی قدرت نے اسے راہ پھر اس نے کوئی تصویر دکھائی تیرے در کی ہم نے جس تصویر دکھائی تیرے در رویا ہوں میں اس شخص کے قدموں سے لپٹ کر رویا ہوں میں اس شخص کے قدموں سے لپٹ نے بھی کوئی بات سنائی تیرے در کی
گر کی قدرت نے اسے را آیا ہے نصیرا صفائی تیرے در کی قدرت نے اسے راہ دکھائی تیرے در کی Thank you.